السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زے استاد سرور استاد عمر گرے سویا والے استاد خدمت کے حاضر ہیں. جی نن فیصلہ رالا نواز شریف او داغی دا فیملی دا فیصلہ رالا نواز شریف تا 10 سال سزا لور تے وہ کالا او زوم تے یو کال سزا او 10 ملین پاؤنڈ جرمانہ. نو اس دا خپل اوٹ استعمال پر صحیح طریقہ باندھو گئے 25 جولائی زکا چې دی خو هیڅ بمنګ ثابت شي ویني دي. نو دا لغی والے ثابت شو په دا والے سدي 10 سال سزا 7 سال سزا او یو کال سزا ریڈ وارنٹ وغیرہ کے ایشو کے ذریعے اس کے ذریعے انٹرپول کے ذریعے بلانے کا یا وہ اپنایا جائے گا. راجہ عامر عباس ہمارے ساتھ انٹرپول میں انشاءاللہ راولی پاکستان دا او اڈیا لاجیل تبسی دے جی دی خوئی چنی دی ثابت کنا دا والے ثابت چھپے دی نہ پاس 25 جولائی باندے د خپل حق فیصلہ سیو کے د خپل اوٹ فیصلہ سیو کے او دا سخل کنا او گورے دا خل کو پی جانے. مریم نواز اور نواز شریف کو جو سزائیں ہوئی ہیں 10 سال نواز شریف کو 7 سال مریم نواز کو 1 سال سزا ہوئی ہے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو. اور یہ صورتحال آپ کے سامنے ہم رکھ رہے ہیں جبکہ نیب کی ٹیم کو بھی بھیج دیا گیا ہے مانسہرا روانہ کر گئے ہیں اور انشاءاللہ صفدر میں انشاءاللہ لکھتے ہیں کہ گرفتار شی اوڈیا لاجی 25 جولائی یاد ساتھ بیٹ تبوٹا چوے انشاءاللہ عمران خان میں انشاءاللہ وزیر اعظم ہوں زکا چھتا دی خلقو دا کارنامے ٹھولی دا دی کریڈٹ ٹھول عمران خان تزی او دا ٹھول اغمنگ ترا مہا مخ کرل منگ شعور را پیدا کھو او منگ پری بانے دی عمران خان بانے منگ فخر کھو چھتا غدا وجی منگ دا ٹھول خلق کو پی جندل دا اٹ استعمال پر صحیح طریقہ باندھو کے او بیٹ تا اٹھوا چوے او عمران خان میں انشاءاللہ وزیر اعظم ہوں. اللہ پامان.